हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक। इस वीडियो में आप सीखेंगे सेंटर रिजर्वेशन में पोजीशनिंग राइट टर्न करने के लिए। ये आपके सामने सेंटर रिजर्वेशन है, इसके आपने राइट देखना है, इंडिकेटर राइट देना पहले ही, और जब राइट से क्लियर होगा आपने फ्रंट सेंटर रिजर्वेशन में मूव होना है। आपने ये भी देखना है कि आपके सामने से कोई पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग कर रहा हो जो कि उनकी प्रायोरिटी में आता है। अब हम मूव होंगे, लेफ़्ट ट्रैफिक को देखेंगे, लेफ़्ट से जो आ रही है सामने से, और राइट से देखेंगे वो पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग कर रहा है। क्लियर होगा तो हम राइट टर्न कर जाएंगे। लेफ़्ट अहेड ट्रैफिक और राइट से पेडेस्ट्रियन को देखना है, कोई वॉक क्रॉसिंग कर रहा हो रोड पे। यहाँ से आपने प्रोग्रेस करनी है, मिरर चेक करनी है और इंक्रीज़ करनी है अपनी स्पीड को। अब नेक्स्ट ट्रैफिक लाइट्स पे हम लोग राइट टर्न कर रहे हैं, वो भी अब नियर साइड पोजीशनिंग है। एज़ फार आपको पता हो कि पोजीशन कैसे करनी है, मिरर सिग्नल कैसे देने हैं। स्लिप रोड में चले जाएंगे यहाँ पे, और आपकी सॉलिड लाइन फर्स्ट वाली वहाँ पे आप स्टॉप करेंगे। सेकंड लाइन जो है वो साइकिलिस्ट के लिए। लाइट ग्रीन हो गई और अब यहाँ से मूव होंगे। रफली जब आप इस रेलिंग को क्रॉस करेंगे, टर्न करेंगे, 2 क्वार्टर स्टीयरिंग राइट और यहाँ पे पोजीशन करेंगे। लाइट रेड हो गई, ट्रैफिक रुक गई, हम इस जंक्शन को क्लियर करेंगे और यहाँ पे प्रोग्रेस शो करेंगे। फिर अब आप एक क्रॉस रोड से निकल रहे बाहर, ग्रेजुअल कॉर्नर है। रफली आपने 2 क्वार्टर स्टीयरिंग लेफ्ट करेंगे तो आपकी पोजीशन, कार की पोजीशन लेफ्ट की तरफ हो जाएगी। राइट से चेक करेंगे, लेफ्ट से पेडेस्ट्रियन कोई नहीं है और आप मूव आउट हो जाएंगे बाहर। अब आप अगले क्रॉस रोड्स पे आ रहे हैं जो लाइट्स के साथ है। फिर यहाँ पे आप मिरर चेक करके हेज मार्किंग के ऊपर थोड़ी गाड़ी करेंगे और इसको क्रॉस करेंगे। इस टाइम पे आप देख रहे हैं सामने से इमरजेंसी से ब्लू लाइट्स आ रही हैं, तो हम लोग यहाँ पे रुक जाएंगे। 1 2 3 कार्स हैं, कुछ हुआ है जिसकी वजह से जा रहे हैं। अब लाइट्स हमारी ऑलमोस्ट रेड हो जाएंगी तो हम स्टॉप करेंगे यहाँ पे। अब इस ट्रैफिक लाइट पे आपने अपनी पोजीशन बनानी है, जंक्शन में जाना है। ये भी नियर साइड पोजीशनिंग है। एज़ फार आपको पता हो कि पोजीशन कैसे करनी है, इस सेंस में कि जो सामने से ट्रैफिक आ रही है वो रुके नहीं, जो लेफ़्ट से ट्रैफिक स्ट्रेट जा रही है वो रुके नहीं। तो आप हर्डल नहीं हो किसी के लिए, हैज़र्ड्स नहीं बने आप। तो जैसे ही आपकी लाइट्स ग्रीन होंगी, एक तो ये लाइट्स लगी आपके बिल्कुल इस साइड पे और एक सामने लाइट लगी है जिसको हम सेकेंडरी लाइट बोलते हैं। तो आप दोनों ही लाइट्स को चेक करते हैं। अभी लाइट्स चेंज हुई, हम मूव होंगे रफली 5 6 7 और इसके बाद ड्रॉप करेंगे। और ये जो राइट हैंड पे लेन है इसके सामने रुकना है, हल्का सा स्टीयरिंग राइट पे करके। जो सामने ट्रैफिक आ रही है उसका रास्ता नहीं रोकना आपने, वो सीधी आराम से चले जाए। लेफ़्ट से भी ट्रैफिक जो स्ट्रेट जा रही है वो भी जा सके। इसके बाद लाइट भी चेंज हो जाएगी। अब जैसे लाइट चेंज हो आपने जंक्शन को क्लियर कर देना और यहाँ से निकलना। जैसे निकलेंगे फिर आपने दोबारा मिरर चेक करके प्रोग्रेस शो करनी है। अब हम नेक्स्ट जंक्शन पे जा रहे हैं। अब इस जंक्शन पे भी ट्रैफिक लाइट्स जो है वो, अगर आप फर्स्ट और सेकेंडरी लाइट जो सामने लगी है उस पर एक एक्स्ट्रा लाइट लगी है जो कि फ़िल्टर एरो होता है। फ़िल्टर एरो का मतलब है कि अगर वो ग्रीन है तो सामने अपोजिट ट्रैफिक का रेड होगा, तो आपको रुकने की ज़रूरत नहीं है, आप एक फ्लो में निकल जाएं बाहर। दूसरा हम ये भी देखते हैं कि जंक्शन पे पहुंच के कौन सी ट्रैफिक चल रही है। सपोज़ जो सामने से ट्रैफिक है वो अगर मूव हुई और आपका रेड है, इसका मतलब है कि हमारा लिंक नहीं है उनके साथ। अब देखिए वो ट्रैफिक चल रही है ना, तो हमारा लिंक नहीं है उनके साथ। जब हमारा ग्रीन होगा तो वो रेड होंगे। अब ये देखिए कार आपके सामने से गुजर रही है, इसी तरह हमने भी इसी एंगल से राइट टर्न करना है। होपफुली ग्रीन हो गया, मूव होएंगे। जैसे ये आपका राइट साइड से कर्व ख़त्म होता है, आप टर्न करेंगे। 2 क्वार्टर स्टीयरिंग किया मैंने और इस रोड पे आप आगे मिरर चेक करके अपने और प्रोग्रेस करनी है। अब यहाँ से भी देखना है कि पेट्रोल पंप से कोई गाड़ी ज्वाइन कर रही हो तो आपने हेजिटेट नहीं करना, वो लेफ़्ट पे रुके हुए हैं अगर निकल रहे होंगे तो। अब नेक्स्ट ट्रैफिक लाइट पे आ रहे हैं और वहाँ से भी हम राइट टर्न करेंगे। अब इस पे भी देखना है कि ये ट्रैफिक और आपकी जो अपोजिट ट्रैफिक है वो एक साथ ग्रीन होते हैं कि सेपरेट होते हैं।
ایز اے ڈرائیور ہم اس کو ریڈ کرتے ہیں. پہلے کوئی ایسی انفارمیشن ملتی نہیں ہے پہنچنے سے پہلے. اگلی کار بھی ہمارے فرنٹ والی کار بھی رائٹ ٹرن کر رہی ہے اور اس وقت سائڈ والی رائٹ والی گرین ہے اس وقت جو ہمیں نظر آ رہی ہے ٹریفک گزرتی ہوئی. ابھی ہماری گرین ہوئی ہے اور اگر سامنے دیکھیں ٹریفک نہیں موو ہو رہی. آپ نے یہاں سے موو ہونا ہے. جیسے یہ رائٹ سائڈ سے کرو ختم ہو آپ نے 2/4 اسٹیئرنگ رائٹ کر کے اسٹریٹ کر لینا. پھر گاڑی جیسے اسٹریٹ ہوئے تو اسٹریٹ کر لینا. ٹھیک. اب یہی کراس روڈ آ گیا اور یہ نیرو کراس روڈ ہم لیفٹ ٹرن کر رہے ہیں. اب یہاں پہ جسٹ ہلکا سا 1/4 لیفٹ کی طرف تھرڈ آپ کا کار کا فیس لیفٹ کی طرف ہو جائے. آپ نے رائٹ دیکھنا ہے, فرنٹ دیکھنا ہے اور لیفٹ سے دیکھنا ہے کوئی پیڈسٹرین نہیں کراس کر رہا ہو آپ کے سامنے. اب جو نیکسٹ ٹریفک لائٹ کے ساتھ کراس روڈ آ رہا ہے یہ ہمارا ایک کراس روڈ ہے جس میں ہم نے آف سائڈ پوزیشن بنانی ہے. آف سائڈ پوزیشن وہ ہے کہ نیرو روڈ کی وجہ سے ہم کار کو اسٹریٹ رکھتے ہیں. پچھلے جنکشن میں جیسے ہم نے تھوڑا سا کار کو رائٹ پہ پوزیشن کیا تھا, اس میں رائٹ پوزیشن ہی اسٹریٹ رکھتے ہیں. اس میں اتنی اسپیس نہیں ہے کہ آپ کے لیفٹ سے ٹریفک گزر سکے اور فرنٹ سے بھی ٹریفک گزرے. اگر آپ تھوڑا سا ٹیل کر کے کھڑے ہوں گے تو آپ کی ٹیل کار کی وجہ سے ٹریفک رک جائے گی پیچھے سے. تو یہاں پہ آپ نے اسٹریٹ رکھنا ہے. اگلی فرنٹ کار اگر رک جائے تو ان کے اوپر ہم ان کو کنٹرول نہیں کر پاتے. اگر نیچے ایرو بھی دیکھیں آپ کو دکھ رہا ہے کہ یہ آف سائڈ ٹرننگ ہے. ٹھیک ہے نہیں. اس طرح آپ رائٹ ٹرن کریں گے اور پھر مرر چیک کر کے اپنی پروگرس کریں گے. اگین یہ بھی ڈیول کیریج وے ہے اور اس کی 30 مائل روڈ ہے, لیکن ہم روڈ کنڈیشن کے حساب سے گاڑی کو چلائیں گے. اب نیکسٹ ہم نے رائٹ ٹرن کرنا ہے جس کو ہم کہتے ہیں سینٹر ریزرویشن سے. یہاں سے ہم رائٹ ٹرن کریں گے تو آپ نے لیفٹ ٹریفک سامنے سے جو پارک کارز ہیں وہاں سے اور رائٹ سے کوئی پیڈسٹرین کراسنگ کر رہا ہو تو یہ سارا آپ نے آبزرو کرنا ہے. صرف یہ نہیں دیکھنا کدھر جا رہے ہیں, لیفٹ سے اور کوئی ٹریفک موو نہیں ہو رہی یہاں سے اور پیڈسٹرین کو. اسی طرح ہم آگے اب جا رہے ہیں اب نیکسٹ جنکشن پہ اور اس ٹریفک لائٹ پہ ہم لوگ اسٹریٹ جائیں گے. ابھی دیکھیں گرین ہے تو یہ ریڈ ہو گیا تو ہم پہلے ہی سلو مرر چیک کر کے سلو ڈاؤن ہو جاتے ہیں. یاد رکھیے گا یہاں پہ 2 روڈ اسٹریٹ جا رہی ہیں. آپ کے لیفٹ والی تو آپ رائٹ لین میں ہے تو اپنی پوزیشن آپ نے رائٹ پہ ہی رکھنی ہے. اب یہاں سے موو ہوں گے ہم لوگ اور یہ جیسے موو ہوں گے تو ہم نے اپنی پوزیشن کو رائٹ ہینڈ لین میں رکھنا ہے. جو رائٹ پہ کرو ہے اس کے ساتھ ساتھ رکھنا ہے کار کو کہ آپ کے لیفٹ کی روڈ وہ بھی اسٹریٹ آ رہی ہے. اب یہاں سے مرج ہو رہی ہے تو یہاں پہ لیفٹ مرر چیک کر کے ہم مرج ہوں گے. نیکسٹ ٹریفک لائٹ سے ہم لوگ رائٹ جا رہے ہیں. اب یہ ٹریفک لائٹ جنکشن بھی آف سائڈ پوزیشننگ میں ہے. یہاں پہ بھی کوئی مارکنگ نہیں ہے پر ہم اپنی ججمنٹ یوز کرتے ہیں کہ اگر ہم اسٹریٹ رکھیں گے تو جو لیفٹ سے ٹریفک ہے وہ اور جو سامنے والی ٹریفک جو ہے وہ بھی گزر سکتی ہے. لیکن جیسے اگر آپ نے گاڑی کو تھوڑا ٹلٹ کر کے کھڑی کی تو وہ ٹریفک کو روک دے گا جو فرنٹ سے آ رہی ہے یا آپ کے بیک سے لیفٹ سے جا رہی ہے اسٹریٹ. ابھی آپ دیکھیے گا گرین ہوئی ہے, ہم پوزیشن آگے جا کے سینٹر میں بنائیں گے اسٹریٹ آگے جا کے. آپ نے رکنا ہے, یہ جو پینٹ سا لگا ہوا ہے ایرو اس کے اوپر آ کے رکنا ہے. اب فرنٹ کار نے یہ پوزیشن بنا دی نیئر سے, دیکھیں اس نے پچھلی ٹریفک کو روک دیا. اب ان کو نہیں پتا ہم ان پہ کنٹرول نہیں ہے. یہ آپ نے یہاں سے نکلا ہے اور یہاں پہ میرے چیک کیا اور آپ نے پروگرس کی. اس طرح جیسے آپ جا رہے ہیں آگے اپنے مررس کو آبزرو کریں کہ آپ سے کوئی لیفٹ سائڈ سے اسپیشلی موٹر بائک تو نہیں آ رہا یا سائیکلسٹ تو نہیں آ رہا. اب سینٹر ریزرویشن آ رہا ہے, پھر ہمارے وہاں سے ہم لوگ سینٹر ریزرویشن سے رائٹ ٹرن کریں گے جس کو ہم یو ٹرن کریں گے. اب یو ٹرن کریں گے وہ دیکھیں ایک گاڑی رانگ لین میں انٹر ہو گئی ہے ڈیول کیریج وے پہ. اب وہ ریورس کر رہی ہیں, فائن ہم ہولڈ کرتے ہیں. ان کو ریئلائز ہو گیا کہ وہ رانگ روڈ پہ چلے گئے ہیں. ہو جاتا ہے روڈ پہ, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن آپ تھوڑے پیشنس رکھیں, ان کو اسپیس دیں نکلنے کے لیے. یہی لیفٹ دیکھیں گے, سامنے دیکھیں گے. پھر یہ بھی ایک پوزیشننگ ہے جہاں پہ آپ نے اسٹریٹ جانا ہے. آپ نے یہاں سے اسٹریٹ رکھنا ہے, رائٹ لین میں رکھنا ہے کار کو تاکہ آپ لیفٹ لین میں انٹر نہیں ہو. یہاں پہ مرج ہو رہی ہے, آپ میرے چیک کریں گے اور پھر
دوبارہ اسی جنکشن پہ آپ کو لے کے آ رہا ہوں دوبارہ ایک دفعہ پھر آف سائڈ پوزیشننگ کے لیے. جہاں پہ روڈ نیرو ہے تو آپ نے کار کو اسٹریٹ رکھنا ہے, ٹرن نہیں کرنا. ٹرن کریں گے تو آپ کی ٹیل پیچھے باہر نکل جائے گی, لیفٹ پہ پیچھے ٹریفک نہیں جا سکے گی. فرنٹ سے آپ کا کار کا فیس باہر نکل جائے گا تو فرنٹ والی ٹریفک بھی نہیں گزر سکے گی. تو یہاں پہ روڈ مارکنگ نہیں ہے, ہم ججمنٹ ایک کامن سینس یوز کرتے ہیں کہ اپنے کار کو اسٹریٹ رکھنا ہے. یہاں پہ اکثر کینڈیڈیٹ جو ہیں ٹیسٹ میں فیل بھی ہو جاتے ہیں پوزیشن کی وجہ سے یا ہیزیٹیشن کی وجہ سے. اب فرنٹ پہ کوئی کار نہیں ہے تو ہم اپ ٹو دا اپنے ٹرننگ پوائنٹ پر جائیں گے اور یہاں سے آ کے ٹرن کریں گے. ہوپ دیز جو ویڈیو ریکارڈنگ ہے آپ کو ہیلپ فل ہو. کائنڈلی آپ تھم کو ضرور پریس کیجیے گا اور لائک بھی کریں اور کمنٹس بھی ڈراپ کیجیے گا پلیز. سیم وے اب آگے بھی ہم جو سینٹر ریزرویشن ہے رائٹ ٹرن کرنا ہے, بالکل سلو کر کے 132 مائل سے لیفٹ دیکھیں گے, سامنے ٹریفک دیکھیں گے اور رائٹ سے پیڈیسٹرین کو دیکھیں گے وہاں پہ کوئی پیڈیسٹرین تو نہیں ہے. تھینک یو فار واچنگ پلیز.